علی ہے حسین اس طرح میت پہ تیری بہن آئی ہے حسین لاشے اکبر پہ تو مقتل میں پہنچا جس طرح اس طرح میت پہ تیری بہن آئی ہے حسین لاشے اکبر پہ تو اکبر پہ تو پہنچا جس طرح اس طرح میت پہ تیری بہن آئی ہے حسین ساتھ ایک پیاسی یتیمہ ساتھ ایک پیاسی یتیمہ کو بلائی ہے حسین جزاک اللہ مقتل میں پہنچا جس طرح اس طرح میت پہ تیری بہن آئی ہے حسین ساتھ ایک پیاسی یتیمہ ساتھ ایک پیاسی یتیمہ کو گلائی ہے حسین اس طرح میت پہ تیری بہن آئی ہے حسین جزاک اللہ جزاک اللہ تو مقتل میں پہنچا جس طرح اس طرح میت تیری بہن آئی ہے حسین لاشے اکبر پہ تو